बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप पाकिस्तानियों को बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि आज पाकिस्तान की तारीख़ का एक और यौम स्याह 1971 के बाद, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिया गया है और रियासत का एक सतून गिरा दिया गया है, और अब इसको पुकारा जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ जमहूरी फ्राडिये। यह आपको बताऊंगा। और मंसूर अली शाह, जो शदीद ख्वाहिश थी, ख्वाजा आसिफ बार बार कह रहे थे कि वो इलेक्शन का ऑडिट करवाएंगे, मंसूर अली शाह का रास्ता फ़िलहाल रोक दिया गया है। उसके बाद जो है हम डिस्कस करेंगे कि हस्बे मामूल मौलाना फजलुर रहमान और अख्तर मेंगल, ये बलोची पत्नी इस्लामाबाद आते हैं तो इनको क्या हो जाता है, या उधर से ये बहुत गुर्बत के मारे हुए आते हैं। आज अख्तर मेंगल के 2 सेनेटर्स, एक व्हील चेयर पे भी आया, लेकिन ज़ाहिर है माल शाल पकड़ के आया होगा, और वो खातून जिसके हाथ में तस्बीह थी, मेरा ख्याल है तस्बीह पे वो गिनती कर रही थी, वो भी पहुंच गई। और उसके बाद अगर जज हो तो कादी फायज ईसा जैसा हो, वरना ना हो, ये किसने कहा। और एंड पे इलाके के मुजरिम मिलकर अब फैसला करेंगे कि SHO कौन हो, क्योंकि ये सारे जराइम पेशा हैं, सारे सब पे केसेस हैं, चाहे वो नून लीग है, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो कातलों का ग्रोह, वो MQM वाले चूहे हैं, ये सारे इन पे नैब के इतने ख़तरनाक केसेस हैं, ओपन एंड शट केसेस हैं, और इनको कभी कभी सुप्रीम कोर्ट से टफ जो टाइम है वो मिल जाता था। लिहाजा इन्होंने ये फैसला किया। मैंने आपको एक दफ़ा पहले भी बताया था कि डॉक्टर इकबाल ने फरमाया कि खुद बदलते नहीं हैं, कुरान बदल देते हैं। यानी हम मुसलमानों के बारे में तो ये जमहूरी फ्राडिये, इन्होंने खुद तो बदलना नहीं है, खुद तो इन्होंने चोरी चकारी से बाज नहीं आना, खुद तो इन्होंने माल बनाना छोड़ना नहीं है, लेकिन ये कानून को बार बार बदल देते हैं। अब जज कौन होगा और किस मिजाज का होगा, ये अब ये डिसाइड करेंगे। आप देख लें ना, पहले नैब का चेयरमैन ये बनाते हैं तो देख लें लेफ्टिनेंट जनरल भट्ट को क्या गदर मचा रखा है उसने। इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये लगाते हैं। देख लें सिकंदर सुल्तान राजा को। अब जज भी इसी तरह होंगे। यानी आप डॉट कनेक्ट खुद कर लेना कि चेयरमैन नैब क्या कर रहा है मुखालफों के साथ, इमरान खान के साथ, सिकंदर सुल्तान राजा क्या कर रहा है और उसने क्या किया है। तो इसी तरह अब जजेस होंगे, क्योंकि उनको लगाने का अख्तियार वो पार्लिमानी कमेटी या पार्लिमानी कमीशन के पास आ गया है। और पार्लिमानी कमीशन की क्या औकात होगी, यहाँ पूरी असम्बली गायब हो रही है, सेनेट गायब हो रहा है, वो 12 बंदे होंगे या 14 बंदे होंगे, वो एक बूट की मार होंगे। तो लिहाजा अब SHO ये लगाएंगे। उसके बाद एमल वली, ये यानी पाकिस्तान का करिश्मा है। ये ऐसे लोग हैं, इस एमल वली को जो बिल्कुल रीच लगता है, इसको कोई क्लर्क नहीं रखेगा। और इसको बलोचिस्तान से सेनेटर किसने बनवाया ये भी आप लोग जानते हैं। 3 दफा इसको इबरतनाक शिकस्त दी PTI के आम लोगों ने, इमरान खान ने नहीं। लेकिन अब बिलावल देखें या वो मरियम देखें, इनको कोई मल्टी नेशनल कंपनी नौकरी पर रखेगी। इनमें क्या खूबी है? इनमें खूबी ये है कि इनके पास हराम का पैसा है, इनके पास दौलत है, ये पाकिस्तान के वसाइल पर काबिज हैं। और दूसरी इनमें खूबी है कि ये जर्नैलों की झोली में बैठे हैं, ये जर्नैलों के जूते वो ज़ुबान से पालिश कर रहे हैं। तो ये जो अपने आप को बाचा खान का पोता कहता है, ये जलसों में फ़ौज के खिलाफ तकरीरें करता है। आज कह रहा था कि अगर जज हो ना, आपने वो शायद शराबी देखी हो, अमिताभ बच्चन कहता है कि मूछे हों तो नत्थू लाल जैसी, वरना ना हो। उसने कहा जी अगर कोई जज हो ना, जज वो कादी फायद ईसा जैसा हो, वरना ना हो। कौन कादी फायद ईसा? जिसको क्रिस्टीज बेकर्स के एक सेल्समैन ने कहा कि तुम कादी फायज हो, तो उसने कहा लानत हो तुम पे, वो कादी फायद ईसा। पूरे पाकिस्तान से पूछ लें, ये जो मंडी लगी 1 महीने से 63 किसने ख़त्म किया? कादी फायद। इसीलिए उठाएं बहुएं, बहनें, बेटियां, बीवियां, छोटे छोटे बच्चे, उनके प्लास से
सीने के गोश्त खींचें बकौल हामिद रजा। ये कह रहा है कादी फायदी सज्जाद, क्यों? खुद 2 नंबर हैं, खुद 2 नंबर हैं। इज्जत वाला, गैरत वाला, लोगों के वोट लेने वाला, वो तो ये नहीं कहेगा। तो ये बदकिस्मती है हमारी। ये अहमल वली, इसके बाप ने क्या तीर मारे, इसके दादा ने क्या तीर मारे, इसके परदादा के बारे में क्या परसेप्शन थी, जिसके नाम पे पेशावर के एयरपोर्ट का नाम रखा गया। लेकिन ये हमारे लीडर हैं, ये सवार हैं हम पे। इसको साथ खाना कोई ना खाने दे अहमल वली को, जिस तरह इसकी बदबूदार शख्सियत है। वो आज कह रहा था, यानी उल्टा लेटा हुआ था जर्नैलों के सामने, उल्टा कि जी बानी चेयरमैन लगा रखा है, वो तो अब खत्म है, वो जेल में है, आप आगे चलें। बैरिस्टर गौर को कह रहा था। और फिर कह रहा था कि जी मिलिट्री तनसीबात पे जिन्होंने हमले किए हैं उनको मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले किया जाए और मिलिट्री कोर्ट्स बनाई जाएं। और ये जो है ना, वो बदबूदार शख्स आज से 4 दिन पहले वो पीटीएम के जरगे में पहुंचा हुआ था। अब अंदाजा करें इनके कितने मुंह हैं, इनके कितने चेहरे हैं। ये एंटी स्टैब्लिशमेंट मशहूर हैं, ये कॉमरेड मशहूर हैं, ये सुर्ख मशहूर हैं, सर पे जो है ना वो सुर्ख टोपी रखते हैं। और हालत देखें, ये अहमल वली ने कहा है कि अगर जी चीफ हो या जज हो तो वो कादी फायद ईसे जैसा हो। बहरहाल आज रिकॉर्ड तोड़ दिए अहमल वली ने। बदले में क्या मिलेगा या क्या मिल चुका होगा? पहले तो खैर मिल भी चुका है। मैंने आपको बताया कि ये काउंसलर ना बने, फेयर वोटिंग में सेनेटर बन गए, यानी अपर हाउस का मेंबर बन गए, और बलोचिस्तान से बना है, केपीके से नहीं, बलोचिस्तान से। और बलोचिस्तान में कौन सेनेटर बनवाता है वो आपको पता है। उसके बाद मंसूर अली शाह से इनको बड़ी एलर्जी थी। एलर्जी उस दिन से हुई जिस दिन मंसूर अली शाह की क़यादत में, मंसूर अली शाह बेंच तो कादी फायद ईसा की क़यादत में था, लेकिन फुल कोर्ट ने पीटीआई को मखसूस नशिस्तें दे दी। और उस बेंच ने कहा कि पीटीआई सियासी जमात थी, सियासी जमात है और सियासी जमात रहेगी। ये कोई लूट का माल है कि आप इनमें तकसीम कर दें? उन्होंने एक दफ़ा फैसला दिया, फिर याद दहानी कराई। उस दिन से, क्योंकि सारे रिपोर्टर्स कहते हैं कि जब इसका फैसला आना था मखसूस नशिस्तों का, तो मंसूर अली शाह से बड़े राब्ते किए गए कि जी मेहरबानी करें ये वो, यानी मुबैना तौर पे मंसूर अली शाह ने कोई भी बात मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने मेरिट पे फैसला दे दिया कि जी पीटीआई को इतना वोट पड़ा है और इलेक्शन कमीशन ने बल्ले वाले फैसले की गलत तशरीह की है, हमने बल्ला लिया था, पार्टी तो बैन नहीं की थी, ये वोट जो है ना मखसूस नशिस्तें पीटीआई की हैं। उस दिन से इनके कान खड़े हो गए, क्योंकि मंसूर अली शाह से बार बार राब्ता किया गया, ऑफरें की गई होंगी या कुछ भी, तो बार बार मंसूर अली शाह ने, और मंसूर अली शाह के साथ 8 और जजेस थे, अतर मिनल्ला साहब थे, इसके अलावा जो है ना वो आयशा मलिक थी, इसके अलावा मजहर अली थे, जस्टिस मजहर अली थे, और भी शायद वहीद साहब थे। 8 जजेस थे, उन्होंने फैसला दे दिया। उस दिन से इनकी जो है ना वो कान खड़े हो गए कि अगर मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बनते हैं तो मंसूर अली शाह जो पहले पेंडिंग पड़ी हैं पिटीशंस, पहले की डाली हुई, तो वो ये लगा लेंगे। इलेक्शन का ऑडिट, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स आज़ादाना, और इसके अलावा जो है ना धांधली केस, इमरान खान के केसेस, बल्लेवाला के, ये मंसूर अली शाह के खिलाफ हो गए, इस्टेब्लिशमेंट भी और ये जमहूरी फ्रॉडिये भी। और इन्होंने अब क्या किया है, अब जी 3 सीनियर जजों का पैनल जाएगा। उन 3 सीनियर जजों में से एक जज जो है वो मुंतखब होगा, और कौन करेगी? हुकूमत करेगी। अब जो सीनियर 3 जजेस हैं वो हैं, पहले नंबर पे सैयद मंसूर अली शाह, दूसरे नंबर पे हैं मुनीब अख्तर, और तीसरे नंबर पे हैं याया अफरीदी। अब इनको सबसे ज्यादा जो सूट करते हैं वो याया अफरीदी हैं, क्योंकि याया अफरीदी का कोई पता नहीं चलता, वो 50-50 हैं कि जी क्या करेंगे, क्या फैसला देंगे, उनके बारे में कुछ नहीं पता। वो उनकी यजीदों के साथ ठीक ठाक दुआ सलाम है, और हुसैन के साथ भी वो हमदर्दी रखते हैं। तो ये याया अफरीदी पे आएंगे, और मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर जो है वो ऑटोमेटिकली फारिग हो जाएंगे, क्योंकि जब मैंने बताया कि मखसूस नशिस्तों पे मंसूर अली शाह ने प्रेशर नहीं लिया,
اور منصور علی شاہ سے جو ملاقاتیں ہوئی ان کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا۔ الستور کے مطابق اٹارنی جنرل بھی ملے اور بھی کئی لوگ ان کو ملے کہ مہربانی کریں ہمارے، کیونکہ یہ اسی طرح فیصلہ کرواتے ہیں۔ ملک قیوم کی کال آپ کو یاد ہوگی، کئی دفعہ ویڈیو آئی ہے جو شہباز شریف ملک قیوم کو کال کر رہا ہے کہ زرداری کو اتنی سزا دینی ہے، بے نظیر کو اتنی سزا دینی ہے۔ تو ایک آزاد جج، ایک آئین پہ کھڑا ہوا جج، ایک قانون کے مطابق چلنے والا جج، وہ ان کو سوٹ نہیں کرتا۔ اور بار بار وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کا آڈٹ ہوگا۔ بھائی اگر آپ جیتے ہوئے ہیں الیکشن بقول آپ کے تو آڈٹ ہو جائے، اس میں کیا وہ ہے کہ جی منصور علی شاہ آڈٹ؟ لیکن آپ کو پتہ ہے 17 سیٹیں لی ہیں پورے ملک میں 17 سیٹیں لی ہیں اور سیٹیں پہنچا دی گئی ہیں 124 پہ، یعنی مہربانوں کی وجہ سے، جو مہربان بیٹھے ہیں، جو ان کے پیچھے ہیں، جو سہولت کار ہیں۔ تو منصور علی شاہ جو ہے ان کا پتہ صاف ہو گیا ہے اور وہ اب چیف جسٹس نہیں ہوں گے۔ اب بہرحال ہم نے بڑکیں دیکھنی ہیں، وکلا کی بڑی بڑکیں ماری انہوں نے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، حکومت نے کر دیا ہے، اب وکلا کی باری ہے۔ کیونکہ یہ جو بار کونسلز ہیں نا، یہ بھی بڑے لمبے لمبے چیک پکڑتی ہیں، لمبے چیک پکڑتی ہیں۔ یہ جو روزانہ اجلاس ہوتے ہیں، سیمینار ہوتے ہیں، وہاں پہ جو کھابے ہوتے ہیں، وہاں پہ جو اے سی چل رہے ہیں، کبھی جائے نا بار کونسلز میں آپ کو پتہ چلے گا، میں تو اکثر جاتا ہوں کہ یہ سارا کچھ کہاں سے چل رہا ہے۔ تو یہ بھی بڑے لمبے چیک پکڑتے ہیں۔ درمیان میں بروکر ہے آدم نذیر تارڑ، ان کا خاندانی پیشہ ہے، ان کا خاندانی کام ہے یہ چیک بانٹنا۔ بہرحال اب وکلا کا امتحان ہے، وہ کیا کرتے ہیں۔ انہوں نے بڑے سیمینار کیے اور بڑا یہ وہ پتہ چل جائے گا۔ ایز یوزول بلوچستان کے 2 سینیٹر، ایک خاتون اور ایک وہ جس کو ویل چیئر پہ لایا گیا، ویل چیئر پہ، سنا اس کے ڈائلسس ہو رہے ہیں، آج مرے کل مرے، ہے تو خدا کے ہاتھ میں، لیکن ڈائلسس ہو رہے ہیں، لیکن پیسے پکڑ لیے۔ یہ بلوچی جو اسلام آباد آتے ہیں نا، ویسے تو بلوچستان آپ کو پتہ ہے بلوچی ہمارے بھائی ہیں، زبردست ہیں ہر لحاظ سے، روادار، مہمان نواز، دلیر، لیکن اسلام آباد میں جو ہی آتے ہیں، اسلام آباد کا پانی پیتے ہیں، خانپور ڈیم کا، ان کو مال بڑا اچھا۔ لیڈر ڈھونڈتا پھر رہا ہے اختر مینگل۔ اب یہ پتہ نہیں سیٹنگ تھی، کیونکہ اختر مینگل رجیم چینج آپریشن میں بھی ساتھ تھا۔ وہ آئے، ان کو گاڑیوں سے لایا گیا اور جتنی سیکیورٹی تھی، صحافیوں کی دھکم پیل بھی ہوئی، ایک ویل چیئر پہ تھا اور ایک جو ہے نا تسبیح پڑھ رہی تھی، ان دونوں نے آگے ووٹ کاسٹ کر دیا۔ اور پھر مولانا فضل الرحمان یعنی اب پی ٹی آئی والوں سے معذرت کے ساتھ ایک ہفتے سے جو بھاگ دوڑ ہو رہی تھی، فضل الرحمان کو نہیں پتہ یہ سسٹم بنا کس طرح ہے۔ ترمیم تو بعد کی بات ہے نا، یعنی ایک عالم، ایک اتنی بڑی جو ہے نا وہ دعویٰ کرنا، علماء کا وارث، اس کو نہیں پتہ کہ یہ سارے خنزیر کا گوشت کھا رہے ہیں، یہ سارے جو ہے نا حرام کے پلے ہیں، ان کو ووٹ تو پڑے ہی نہیں ہے۔ اور پھر اجلاس شروع کرتے ہیں تلاوت سے، یہ بھی ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ ملک میں بڑے بڑے عالم، فتنہ پرداز، فتنہ گر اور وہ فرقے بنانے والے، کوئی درباروں پہ بول رہا ہے، کوئی کس پہ بول رہا ہے، اس پہ نہیں بولیں گے کیونکہ اتھے پڑھنیاں ڈانگاں۔ یہ وہ عالم تو نہیں ہے نا جنہوں نے چاندنی چوک میں پھانسیاں لی جنگ آزادی میں، یہ تھے حلوہ گروپ پہ، یہ تو ہے جمعرات گروپ، یہ ہے چلیسواں گروپ، یہ ہے دیگ گروپ۔ کوئی عالم بولا ہے اس سارے نظام کے خلاف یہ کیا ہو رہا ہے؟ یعنی آپ نے اگر دیکھو تو کمنٹس میں لکھ دو کتنے بڑے بڑے عالم، کوئی تبلیغی ہے، کوئی جماعت اسلامی کا، آپ نے اس سارے اس پہ وہ جو بنتے ہیں جو ہے نا حال صرف جماعت اسلامی، کوئی حافظ نعیم الرحمان کا بیان کہ یہ کیا ہو رہا ہے ملک میں، کیوں لوگوں کی بہویں اور عورتیں اٹھا رہے ہو گبر سنگھ کی طرح، کیوں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہو، سارے۔ تو فضل الرحمان کو تو جو ہے نا وہ پتہ تھا کہ یہ سارا نظام کس طرح ہے، پھر کون سی آئینی ترمیم، لیکن ایز یوزول این موقع پہ مولانا فضل الرحمان کے پاس بڑا موقع تھا اپنا مقام بنانے کا اپنا، لیکن وہ میں نے آپ کو پہلے میرے 2-3 ویلاگ سن لیں، میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ سٹیٹس کو کی پارٹیوں کا بندہ ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ سے بڑا سیٹ رہتا ہے۔ رجیم چینج آپریشن میں کون تھا سرخیل؟ یہی تھا، پی ڈی ایم کا سربراہ تھا، اس کو ملا کیا؟ اس کو چھنکنا دیا تھا کہ تمہیں صدر بنائیں گے۔ اب ایک عالم ہو اور اتنی بڑی جو ہے نا اس کی جماعت ہو مولویوں کی، اور اس کو یہ چھنکنا مل جائے کہ صدر بنائیں گے، اور وہ لگ گیا۔ اور پھر کس طرح ملے، وہ کدھر گئے، وہ صدر کون بن گیا؟
پھر انہی کے ساتھ بار بار. اچھا فضل الرحمان سے جو ملنے آ رہے ہیں, فضل الرحمان کو نہیں پتہ کس قسم کے لوگ ہیں. یہ محسن نقوی کون ہے, یہ زرداری کون ہے, یہ بلاول کون ہے, یہ شہباز شریف کون ہے, نہیں پتہ مولانا کو؟ پتہ ہے, سارا پتہ ہے. یہ سسٹم کس طرح بنا ہے, کس نے بنایا ہے, سارا پتہ ہے. اور یہ جو جال ابھی بچھایا گیا ہے اپنی اولادوں کے لیے, بہت بہت شکریہ جرنیلوں کا. آج انہوں نے ایک قسم کی جو رجسٹری تھی وہ 2 خاندانوں کے نام پھر منتقل کر دی ہے. لیکن واللہ خیر الماکرین, ایک منصوبہ تم بناتے ہو اور ایک منصوبہ ہم بناتے ہیں, اور ہم سب سے بہترین منصوبہ بناتے ہیں. یہ کر لے فضل الرحمان, کر لے مینگل, کر لے سارے حسب معمول توقعات پہ پورے اترے ہیں. یعنی مولانا بھی پورے اترے ہیں. ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کدھر گیا, وہ جو ہے نا پینل آ گیا ہے. انہوں نے کہا تھا ہم نے منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن کرانا ہے, نہیں ہوا نوٹیفیکیشن, اور وہاں پہ بیٹھے تھے. تو بہرحال جی یہ حسب معمول مینگل اور فضل الرحمان رجیم چینج آپریشن بھی رات کی تاریکی میں کیا گیا تھا, اور ابھی بھی جاری ہے پروسیس. جب یہ میں 9:30 بجے ویڈیو کر رہا ہوں رات کو, تو ابھی بھی وہ پروسیس رات کے اندھیرے میں جاری ہے. سینٹ میں ایک جگہ پہ کیمرہ سیٹ ہے, اس کے بعد کیمرہ مین مر گیا ہے, کیمرہ مین نے بھنگ پی لی ہے, اس کو فالج ہو گیا ہے, وہ یوسف رضا گیلانی پہ کھڑا ہے. کیونکہ کوئی کہہ رہا ہے 62 ووٹ تھے, کوئی کہہ رہا ہے 65 ووٹ تھے, کوئی کہہ رہا ہے 60 ووٹ تھے. یہ ترمیم ہو رہی ہے آئین میں ترمیم. اس طرح تو کل یہ آئینی ترمیم کر سکتے ہیں کہ مرد کے ساتھ شادی کر سکتا ہے, کیمرہ یوسف رضا گیلانی پہ رکھیں اور ادھر سے کہیں جی آئے اور بس. میری جیسی آواز والا ایک بندہ آئے کہے تو کہیں گے 70 نے کہی ہے. یہ مرد کی سی شادی کروا سکتے ہیں, عورت کی عورت سے کروا سکتے ہیں. ایک عورت کو 2 شوہر خدا نہ خاصہ رکھنے کی اجازت, اس طرح قانون سازی تو یہ کروا سکتے ہیں, اور بولے گا بھی کوئی نہیں. کوئی آپ کو عالم میدان میں نظر نہیں آئے گا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مسجدوں میں لڑوائیں گے سادہ مسلمانوں کو, سادہ لوگوں کو. اس نے انگوٹھے چومے ہیں, اس نے انگوٹھے نہیں چومے, اس نے شلوار ٹخنے سے اوپر کی ہے, اس نے نہیں کی. یہ مسجدوں میں لڑوائیں گے آپ کو, ظلم کے خلاف نہیں بولیں گے. پی ٹی آئی گئی بھاڑ میں, ویسے ظلم نہیں ہو رہا. آج کتنا ظلم ہوا ہے کہ کیمرہ یوسف رضا گیلانی پہ لگا ہوا, آئینی ترمیم ہو رہی ہے, سپریم کورٹ کو بلڈوز کیا جا رہا ہے اپنی مرضی سے کہ ہماری چوری چکاری بچے اور کچھ بھی نہیں. تو آج سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو نام ہے وہ سپریم کورٹ آف جو ہے جمہوری فراڈیے ہے. 2 خاندانوں کے نام رجسٹری ہو گئی ہے. یہ 2 خاندان سمیع اللہ ٹو کلیم اللہ, کلیم اللہ ٹو سمیع اللہ, سمیع اللہ ٹو کلیم اللہ, کلیم اللہ ٹو سمیع اللہ, موجاں. یہ 2 خاندان مل کے کھیلیں گے, اور اوپر جرنیل خوش ہیں. جرنیلوں کو اگر کسی سے پیار ہے تو ان 2 خاندانوں سے ہے. کیوں ہے اس کا مجھے نہیں پتا, کیونکہ بھٹو ایوب کو ڈیڈی کہتا تھا, شاید اس وجہ سے پیار ہو. اس کا نواز شریف کا باپ ضیاء تھا, شاید اس سے پیار ہو کہ ہمارے باسز صاحب کا باسز کے ان کے باپ تھے, یہ ان کی اولادیں ہیں. تو ظاہر ہے پھر رشتہ دار اچھے لگتے ہیں, ان سے پیار ہے. ملک لوٹیں, کھائیں, باہر جائیدادیں بنائیں, اور یہ لا قانونیت ہو. اس کی وہ ہندہ بیٹی جو ہے نا بیڑا غرق کر دے, مار کے لوگوں کو. وہ چل ہے, پروگرام بالکل چل ہے کہ ٹھیک ہے پیارے ہیں, ڈھونڈ کے ان کو لاتے ہیں. 6.6 پہ گروتھ چل رہی تھی, یہ ملک دشمنی ہے. 6.6 پہ گروتھ جا رہی تھی ملک کی, لیکن باجوہ کو خارج شروع ہو گئی. جنرل فیض کی بواسیر باں کرنے لگی, وہ کرسی پہ بیٹھ نہیں سکتا تھا, رجیم چینج کر دیا انہوں نے. ڈونلڈ لو کا ایک خط, ڈونلڈ لو کا, غزوہ ہند, ٹینشن, وطن کی مٹی گوار ہے نا, گاڑے. وہ تو سیر علی بگا گانا ہے نا, وہ نور جہان جو گا گئی ہے, یعنی وہ یا کی بیسٹ فرینڈ, وہ گانے ہی قسمت میں جو مقدر میں رہ گئے ہیں. بہرحال ان 2 خاندانوں کے نام رجسٹری ہو گئی ہے. اب وکلا کا امتحان ہے, ورنہ سپریم کورٹ آف پاکستان قالو انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے اب نہ کوئی از خود نوٹس ہوگا, ججوں کی تقرری یہ کریں گے. جج ہر وقت ان کی خوشی کے لیے
جو ہے نا وہ کام کریں گے، ان کے خلاف کام نہیں کریں گے، کیونکہ چیف جج انہوں نے لگانا ہے، ججز ہر وقت ان کی خوشنودی حاصل کریں گے، اور سپریم کورٹ ہائی کورٹ میں کوئی بھی کیس ہوگا اسے اپنے پاس لے لے گی کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ والے 6 جج خط لکھتے ہیں کہ ہمارے کام میں مداخلت ہو رہی ہے، کیمرے لگ رہے ہیں اور وہ کیس سنتے ہیں، تو سپریم کورٹ اس کو کہے گی کہ تم لوگ اپنے پاس رکھو اپنی ججی، یہ کیس ہمیں دو۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ آج ہو گیا ہے، اور بعض تبصرہ نگار اس کو 1971 سے بڑا سانحہ قرار دے رہے ہیں کہ آج عملی طور پر سپریم کورٹ کو ختم کر دیا گیا ہے، ملک کے یا ریاست کے ایک ستون کو گرا دیا گیا ہے، اور ستیہ خیرن یہی وہ چاہتے تھے جو مرضی کریں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔